السلام علیکم معزز براگنین چترو اس پر سیاسی طور اکو سم دیکھیا دشمنی نہیں کی مگر اس پر ہیش نے لال سین کی چترو ای اویلو اس پر غریب رو یوشو ونو اس پر غریب بھی کیا کھیرا کا اسے تان جگہ مگا اس پر تان عزت نفس و پچن کیا دی قسمہ حالات کیا کشی نہیں ہتو برداشت کر کو بوسی اس پر مگر کا کی چترو عزت و پائمال کو کوشش شریر ہتے رویان خلاف اس پر منظم بیتی پشیر سوسی دی اس پر قرارداد دیا دا پچین اسامبلی یا پیش کرے اس تم ہتے قرارداد دی مکمل بیتی ہتو کیا کی سرکولر دی تمام تھانین گی چھے پسطان دا معلوم بوئی کی کے جاہا کی لکا ہر واقعات بنین حتن پولیس حتی سورا ایکشن گنران ہن سے تان دے ذیمہ داری جوشی بکو آوائے پچین پولیس ڈپارٹمنٹ دی بہت شکریہ دا کرمن مگر اس پا کیا ہے کہ نو سہے پھرا گیتی ویسا ووڈ مشکران جماعت جے یو آئے وشکیاری ہتو برا دی کہ مات کے خاص معلومات نہیں کی مگر باز لولتم کی کرونو مجھے ایسا چطر رویان سن بہ مدد کر دی بے بہار کیا کر دی بے بکو آت سامانا دی اس پا پوشیتا مات کیا ہے کہ تقسیم کری سو رویان تے تو فاؤنڈیشن بگ دی سہی ہر کیا سہی مگر اوا ما ای صرف ای سوال شیر اوا مطلب پش کیا تو دی کیا شوم دیا تو برابر نو دوم دی کو مکیا کرو کیا تو برابر مت کی خاص معلومات لگی مگر صرف ہنی معلومات مت ہے لو بار بار دنیا کی ہے صاحب چترا مطلب ہش کی کئی دفعہ چترا بوکل کی سور اچ ہش کی بگربتا بوکل کی سور بگربتا ہت بوک ہتو برامت ہش معلومات ہوئی کہ اس بو جام اس پتان شویو گرام بیشیو ماملا ہے اسے پیدل ہو دور اسٹوری چترا توری سو پیدل پیدل نو سوری ناموتی ناموتی تانا سے چترا توری سو اسٹوری جو وہ کھس بمبرت آلتی سو بمبرت آت کی میں سن دی ہر تان طریقہ بھی چھرا سے مطلب ہسے دی مطلب پم مدا اچیا تو خالے لوگ دی ہتو دی ویشے سنی بکوستان چکا جترو جنلیو شویا قرار دی لو دنیا و مرویا دی کیا موش لو دو عورت لو دنیا حتان سن دی ہے قسمتان سلوک بشیر مگر اوہ صرف کیا حتان صورت اعتراض نکمن مگر چونکہ ہے سپا نمائندہ ہے سیدہ شطر را پوشتی کی کو بچین تان خیتان سرو پیش کری یہ صورت غین دیتی مخیلہ مدر خاص عشقی ہے تان ہے کیا کیا تو پیسے کیا کی تقسیم کوئن رہی ہیں حسے بکتغار اچھی کیا تو خدمات سے نہیں حدد تان جاغا صحیح مگر کیا کہ شطرہ رو عزت سن کے کی کھلوار بھی تشیر شطرہ رو کیا کہ اس پر جورگینیاں سن کے کی معاملہ بھی تشیر اتو برا اوہ ہنی درخواست ان کی حصہ تمام روی رویان پشتا جلوسا گیتی حصہ تان برا یہ گان کوری اس پر لڈیار کی بھائی حدد تان کیا وقت ہے بھی تشیر کو حدد تان ہرش بے اثرہ کرن ہوئی کو حدد تان عزت سن یا حتن غریبی سم کو اشتو کرے نہیں اوشر وانو کو احبرار کو اشتو کرے بھی کو حسے ہاتو وجہ کیا ہوش ہوئی ہاتو دی کی اس پا خور کیا اعتراض اترا نو بے چور کیا سے ہے ہنی وضاحت اس پا تاریر کہ بھائی حتن علی کو وجہ کیا ہوش ہوئی اچھ حسے اوینا ادورا گیتی حسے کندوری وقت حال بھی تیسور ادور دی معلومت درو روی دی مت معلومت تن جانی من دیا وا بھی کو حتن اب ما ہے آنی ای ہنی درخواست یہ کی لگا حس تان اس پا حت کیا کی غلطی تو سار بیتی شنی یا حترا حت عورتن کی غلطی شی حت لو اس پر دیار یا تان تو تان سار کی حس کیا معاملہ کی بیتی شیر حس حت تان حضر حت مو حت واقعی و حش کوار شتر و عزت اس مشتو کوار کیا شتر و کیا کی پسات ہے گام پونج گان ہزار روپیہ دنیا یا نو دنیا رے کرا تو رو اوشر وانو خور کیا کی ہی معاملات چلو شنی حت تان ہاتھ پا بچین بوگرانا نو اس پا تان یورگینیان کیا کی عزت و آبرو کیا کی شیر اسے اس پا بچین بو اسا ہتو ہتو زیادہ اہمیت شیر برائے مہربانی آپ سے سوال درخواست کرمان کی بس صف ہے ہنی درخواست و پسر یتو تو کرور کی بھائی اویل اس پا تا سوال و جواب دیار کرو گو کیا مشکل چھتر رو یورگینیان سوم معصوم اجلیان سوم اس پا چھتر رو یورگین صدب بنی یا غریب بنی ہتو بچین تی حتان بریل تی موشان تی دنیا مگر حتنا سم کیا ہے کیا کہ معاملہ بیتی شنی حتان ہتو وضاحت کی اس پت ارے اس پا مطلب اس پا تمام شر روی مطمئن بونی حتم لو مطمئن بھی کر اچھی حتن ہر دی تو بش کی رجوع بوئی بگا ہر کی اس پا ذہن ہزاروں سوال کیا کہ پیدا بنین روین ذہن سوال پیدا حتن سو مجھ اہم سوال ہے کہ ہت خور کر التی بے زمی سور کی رین ہت برا اما کی دلچسپی نہیں کہ پنجابیان ہزار بے زمی سور لاکھوں بے زمی سور
اسے صحیح بو یا غلط اواہ تلوان سمہ اس کے تعلق نہیں متعلق چھترہ رو اواہ پچن برپو کوشش دی کوری سمہ اواہ شروع آئی ہے پچن تان وقت دی لگی سم تان کیا کہ ما حترہ پیسہ دی ما خارج بیتی جنی بیکو ہیت ناچارا گنن سم کیا کہ سلوک بیتی جر آیا ہیت کیا خیت کو ہوئی بیکو اتو وجوہات کیا ہو شنی اتو کس پت وضاحت ریر مخلا اس پا ذہنہ کیا کہ مختلف قسم سوالات اسنین شکوک و شبہات اسنین کی چوش جیسے مطلب حسن نوا سکتا کہ ہنی واقعات کہنا سے چوش کی چترہ رو تے ممبار ہوئی بیکو آج ہے قسم روئی کہا کہ سنی چترہ رو حتی کہا کہ تو سمہ سنی ہرش قسم چمچہ گان چونکہ اب اکثر اس پا علماء صاحبان تن ہے کردار و ادا کراو گی تیز سنی اوزر وانو کوریان سا علاوہ کیا صرف علماء تنو علماء ہے مجھے انوال بک ہے مجھے شامل بک حسے کہ غلط نو حتل ہو مگر حتت صحیح بھی دی اجر حتت ہے سلسلے ہو بچین حتت کیا کرم کونی موجودہ ہن سے ہے پشت کیا کی بیتی شیر ہو بچین حتن سم کیا کی کوری سور ہے ساتھ حتت بچین سسم کیا جواب شیر آتا ہو کس طرح یہاں پشت پھرتا می سبو مہربانی بوئی اوا کس تکیان رما رما نو اوا صرف مائی سوال شیر لگا ای جو تروی بیکو اچھور بیتی حتی بوگینی اسونی کورا تیت کندوری توسما اسونی کندورین دل دیتی حتی تان مطلب اشکی کو دل دین ہوئی کیا مملا ہے سوشر وانو حت ہے سلسلہ کی اس پتہ وضاحت کرن دین ہوئی اس پتہ بو انتہائی مشکور بسی جناب طلحہ محمور صاحب ہوں بیکو سبو مہربانی بو اپسادی مسلم ہے لیوہ تعاون کرور بار پورس پہ ہوتے احتجاج کرسی ہوتے رہ سکی سارے عام پبلک کو پوچھتا کی تھی اس پتہ لیوڈیار کی بھائی حتو ساز جو گئی ہمیں کمی خامی شنی اتبا چنتی تیت بانی یا تیت تان سموی شمی شنی یا تان وشکیا تو تان وشکیا رکیا کی نو کیا ستان تو تان غلطی ہوا چنتی بشن ہے اتبا چن شترہ رو قوام ساری اتبا معافی مشکلی بوئی ورنہ ہے بجے پیشرو چھے ہے 55,000 روپے ہے کہ آج تن ہوئی میں یقین چھے کہ چترو روئی جب تک تن عزت و نام ناموس و اوشر وانو ہتو آتت خواہ ہتو تے پرائیورٹی دونی ہیت ہے پیشرو گانی آنی سی بھی اچھ ووٹ خوکو سے دونی جب تک اس ہیلو وضاحت انو کوئی یا ہے پیسو کیا کتن دیر بہن بیکو برائے مہربانی پسا صف ایوی تی احتجاج کروپ سا صف ایوی تی ہیلو تو کرتا رور کی بھائی اس پا ہے واقعات کیوں بچن تی ہے کندوری شنی کا ہو شنی کا کارو کو اس پسا وہاں معلوم بھی جی وہ ہر جواب کی نو پرائی ممکن شیر لگا وطان بطان ہے جواب و دیری بوئی اوار رویان تد گیجن نمیم بیوی مواتن نسین دی کم از کم ترو چھوڑی نسین دی بی اوار تن سری انٹرویو کرو مواہ تو پوچھتا گم ہرش بکر پوچھتی برائے کرم بھیرو وضاحتو کس پتہ کرن ہوئی مطلب حاصل تو تو الیکشن کمپین دی اطرا دی وزن پیدا ہوئی رویان ذہن ہے کہ بہت قسم سوالات چینی سوالات دی دو دیری بنی سبو مہربانی شکریہ